السلام علیکم، ویلکم۔ میرا نام فضل کریم ہے، گلگت بلتستان گاکوج سے میرا تعلق ہے۔ گیزر ایک بہت بڑا پیارا علاقہ ہے، اس میں ایگریکلچر کا بہت بڑا اسکوپ ہے۔ اس میں یہ ہے کہ چارے کا بہت بڑا ایشو جا رہا ہے، ہم ٹنوں کے حساب سے پنجاب سے سب اسٹینڈرڈ بہت سارے علاقے استعمال کرتے ہیں۔ اس ایشو کو حل کرنے کے لیے ہم نے الفا اسکارٹ لے کے آئے ہیں نیچے سے، تو اس کا ہم نے ٹرائل کیا ہے۔ دیسی جو ہمارے پاس دیسی جو چارہ ہمارے پاس ہے، اس کی سال میں کٹائیاں ہیں 2 سے 3 بار۔ جو ہم نے الفا اسکارڈ لا کے ہم نے ایکسپیریمنٹ کیا ہے، اس کی بہترین رزلٹ ہمارے پاس ملے ہیں۔ 9 بار کٹائیاں سال میں ہم نے لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اس کی بہترین ایڈوانٹیج دودھ میں نیوٹریشنس، فل آف نیوٹریشنس ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اس کی مقدار ہے، وزن کی، مال مویشی کو جب ہم دیتے ہیں تو اس کے ساتھ وزن بھی اس کی انکریز ہو جاتی ہے۔ یہاں فیلڈ میں ہم نے اس چیز کو ٹرائی کیا، اس بار مارچ میں ہم نے لگا دیا ہے۔ آ جائیں، ہم آپ کو فیلڈ کی وزٹ کرواتے ہیں۔ یہ اس سال ہم نے اس کی جرمنیشن یہاں پہ لگی ہوئی ہے، اس کی گروتھ بہت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو دیسی جو ہمارے پاس اسپت ہم نام دیتے ہیں، اس کے مقابلے میں اس کی 100% اس کی گروتھ زیادہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلوں کہ اس میں جو پلس پوائنٹ یہ ہے کہ جو ہمارے دیسی اسپت ہے، وہ ہم جب کاٹ کے فرسٹ ٹائم وہ چارے کو مال مویشی کو دیتے ہیں تو وہ پھول جاتے ہیں، اس میں وہ چیز بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کا ہائٹ یہ ہے کہ دیسی ہم لگاتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ 10 انچ یا فٹ تک جاتی ہے۔ اس کی ہم الفا اسکارٹ کی بات کرتے ہیں تو یہ تقریباً 18 انچ تک جاتی ہے، اور 9 کٹائیاں سال میں ہم اس سے لیتے ہیں۔ کسان بھائیوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، آپ اپنے فیلڈس میں، اپنی زمینوں میں الفا اسکارٹ لگا کے چیک کریں، اور اس کا بہترین رزلٹ ہے، 100% رزلٹ ہے۔ ہم نے لگائی ہے اور ہم نے چیک کیا ہے اس کو۔ اس کے اندر اگر ہم اسی چارے کو الفا اسکارڈ کو لے کے جائیں تو جو بوسے کا ہمارے پاس شارٹیج آتا ہے، اس کو تھرو الفا اسکارڈ کے تھرو ہم سارے ڈسٹرکٹ کے اندر اس کو ختم کر سکتے ہیں۔ کیونکہ میں گاکوج پائن کے اندر رہتا ہوں، میں نے اپنی زمینوں میں، اپنے فارم ہاؤس میں لگا دیا ہے۔ اگر کسی بھائی نے آ کے دیکھنی ہے تو آپ ہم سے رابطہ کیجیے، کو میں اپنا فیلڈ کا وزٹ کروا سکتا ہوں۔ السلام علیکم۔ دورانی سیڈز کا الفا اسکارڈ گلگت اور سرحد علاقوں کے لیے خاص اشمت۔ الفا اسکارڈ سال بھر دے 8 سے 9 کٹائی، ایک بار کاشت کرنے پر ملے فصل سالہ سال۔ بیج حاصل کرنے کے لیے نورانی سیڈز کی آؤٹ لیٹ پر تشریف لائیں۔ ایڈریس نزد خوشحالی بینک گاکوج، سیل نمبر 03555554040۔ نورانی سیڈز، گلگت بلتستان میں چارے کی کمی کا واحد حل۔